کہ میں نے یہ کب کہا مجھے دنیا کمال دے میں نے یہ کب کہا مجھے دنیا کمال دے مجھ کو تم کو ان کو ہم کو سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے بند پیش کراؤں سماعت فرمائیں اور جو جو غلام حسین ہے اور محمد کے نام پر جان دینا چاہتا ہے وہ ضرور بولے گا اور جو نہیں دینا چاہتا ہے وہی خاموش رہے گا کہ مجھ کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے کہ کہتے رہے بلال یہی ہر مقام پر کہتے رہے بلال یہی ہر مقام پر کہتے رہے بلال یہی ہر مقام پر کہ نکلے گی میری جان محمد کے نام پر نکلے گی میری جان محمد کے نام پر ایسا ہی ایسا ہی میرے سینے میں ایسا ہی سب کے سینے میں عشق بلال دے کہ سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے مجھے جو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے بہت اچھے سبحان اللہ بہت خوب کہ مجھ کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے مجھ کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے اور ایک دعا کر رہا ہوں اگر یہ قبول ہو جائے تو انشاءاللہ ہمارا پورا سماج صاف ہوگا جو حضور کو اپنی طرح کہتے ہیں ان کی قسمت میں کیا لکھا ہے سماج فرمائیں کہ جو بھی حضور کو کہے اپنی طرح بشر جو بھی حضور کو کہے اپنی طرح بشر جو بھی حضور کو کہے اپنی طرح بشر کہ بستر اٹھائے پھر تیرے یہ بدل بدل ایسے منا ایسے منا پتوں کو ایسے منا پتوں کو جہاں سے نکال دے مجھ جو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے مجھ جو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے مجھ جو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے مودت سے میرے دل میں بسی ہے یہ آرزو مودت سے سب کے دل میں بسی ہے یہ آرزو مودت سے میرے دل میں بسی ہے یہ آرزو کہ جلوہ رسول پاک کا دیکھوں مروبرو جلوہ رسول پاک کا دیکھوں مروبرو مولا تو قلب کی مولا تو سب کے قلب کی حسرت نکال دے سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے مجھ کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے ارے کیا کہہ رکھا بھائی سجاد بھائی سبحان اللہ کہ اب عقل کہہ رہی ہے کہ تو دل سے کام لے ہاں اب عقل کہہ رہی ہے کہ تو دل سے کام لے اب عقل کہہ رہی ہے کہ تو دل سے کام لے
جو ڈوبتا ہے یہ میرے آقا کا نام ہے جو ڈوبتا ہے یہ میرے آقا کا نام ہے تجھ کو ابھی تجھ تو ابھی کنارے یہ دریا اچھال دے کہ مجھ جو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے سب تو گدا بنا کے مدینے یا رسول اللہ زندہ باد سبحان اللہ بھائی سبحان اللہ میں مدینے کا شعر پیش کراؤں دعاؤں کے ساتھ سماعت فرمائیں کہ مجھ کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے کہ تا زندگی حضور کی نعتیں لکھا کروں تا زندگی حضور کی نعتیں لکھا کروں کہ سجاد اپنے رب سے میں اتنی دعا کروں سجاد اپنے رب سے میں اتنی دعا کروں کیا کہ فکر رضا فکر رضا دے جامی کا حسن خیال دے تو مجھ جو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے مجھ کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے